أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اس وقت ہم موجود ہیں کربلا بین الحرمین الشریفین کے سامنے حرم مطہر جناب ابی الفضل العباس علیہ الصلاۃ والسلام ہے. دس اگست 2020 کربلا معلی بین الحرمین الشریفین اور یہ سامنے حرم مطہر جناب مظلوم کربلا امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام. دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس کرونا وبا سے ہم سب کو محفوظ فرمائے اور تمام انسانوں کو اللہ رب العزت اپنی حفظ و امان میں قرار فرمائے. کربلا معلی بین الحرمین الشریفین دس اگست 2020